सलाम। अल्लाह अकबर, अक्ल व शऊर व फहम से बाला है फातिमा, रहती अली के घर में है आला है फातिमा। ये हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा है कि आपके पर्दे की शान ये है कि सुनो प्यारे मुसलमानों, आखिरी बात बताने जा रहा हूँ। हजरत फातिमा तो ज़हरा ने रमजान शरीफ की जब 3 तारीख आती है, आपने हस्बे मामूल आज काम जो करना शुरू किए हैं। आज आपने इमाम हसन और हुसैन को गुस्ल भी दे दिया, आज आपने इमाम हसन और हुसैन के बालों में कंघी भी कर दी। हजरत फातिमा ने खुद भी गुस्ल फरमा लिया है। हजरत अली शेर खुदा घर में दाखिल हुए, फरमाया फातिमा आज ये सारे इंतजाम कैसे? हजरत फातिमा ने कहा जब मैं रात को सोई थी तो मेरे बाबा मेरे ख्वाब में तशरीफ लाए थे और मेरे बाबा ने मुझसे फरमाया, मेरे बाबा किसी चीज को तलाश कर रहे थे मेरी चारपाई के इर्द गिर्द। मैंने अर्ज किया बाबा आप कहाँ चले गए? मैं आपके गम में कितना रो रही थी। मेरे आका के दुनिया ज़ाहिरी से पर्दा करने के 6 महीने के बाद में हजरत फातिमा ने इस दुनिया ज़ाहिरी को छोड़ दिया, इस दुनिया ज़ाहिरी से पर्दा कर लिया। हजरत गिरामी, हजरत फातिमा इतना रोती थी आका के गम में कि एक शायर ने कहा था कि सुब्बत अलैया मसाइबुल लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्याम सिरना लयालिया। हजरत फातिमा के कौल को शेर में बयान किया कि मेरे ऊपर ऐसे गमों के पहाड़ तोड़ दिए गए हैं, अगर वो रात पे पड़ जाते तो दिन हो जाते और पहाड़ों पे पड़ जाते तो रेजा रेजा हो जाते। अल्लाह अकबर, ये हजरत फातिमा ही का कौल है। हजरात मैं बताना ये चाह रहा था कि नबी की मोहब्बत में रातों रात रोती थी हजरत फातिमा, नबी को याद करके रातों रात रोती थी हजरत फातिमा। अर्ज करती है बाबा आप कहाँ चले गए थे? नबी ने फरमाया फातिमा मैं तुझे ही तलाश कर रहा था, अनकरीब तू मुझसे मिलने वाली है। फिराक के लम्हे खत्म होने वाले हैं और विसाल के लम्हे शुरू होने वाले हैं। अल्लाह अकबर। हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती है अली अब तुम्हारी और हमारी जुदाई का वक्त करीब आ गया है। अली अब हमारी और तुम्हारी जुदाई का वक्त करीब आ गया है। अली मेरी चंद बातें सुन लीजिए। अली मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। अली अगर तुम्हें मेरी तरफ से कोई तकलीफ पहुंची हो तो अली मुझे माफ कर देना। अली शेर खुदा की आंखों में आंसू आ गए, कहते फातिमा जब से तुम मेरे घर में आई तुम्हें पेट भर के खाने को खाना नहीं मिला। अली फातिमा तुम्हें जो है बेहतरीन लिबास में न दे सका। ऐ फातिमा जब से तुम मेरे घर में आई हो तुम्हें कभी भी शिकम सैर होकर के खाना खाने को नहीं मिला। ऐ मेरी फातिमा मैं तुमसे राजी हूँ। ऐ फातिमा बताओ क्या चाहती हो? हजरत फातिमा ने कहा अली सुनो, मेरे बाद में मेरे बच्चे हसन और हुसैन को मैंने गुस्ल इसलिए दिया था कि पता नहीं मेरे बच्चों को आने कोई गुस्ल देगी या नहीं देगी। मैंने अपने बच्चों के बालों में कंघी इसलिए की थी पता नहीं मेरे बाद कोई मेरे बच्चों के बालों में कंघी करेगा या नहीं करेगा। हजरत फातिमा तो ज़हरा कहती है अली मेरे बाद मेरे बच्चों का ख्याल रखना, अली मेरे हसन और हुसैन का ख्याल रखना, अली मेरी बेटी ज़ैनब और रुकैया उम्मे कुलसूम का ख्याल रखना, अली मेरे बच्चों का ख्याल रखना। अली शेर खुदा से कहती है हजरत फातिमा अली मेरे बच्चों के सर पे दस्ते शफ़क़त रखते रहना, अली मेरे बच्चों को माँ की याद आए तो उन्हें सीने से लगा लेना, अली मेरे बच्चों को जब माँ की याद आए तो उन्हें कलेजे से लगा लेना, अली मेरे बच्चे माँ की याद में रोए नहीं, अली मेरे बच्चे जब भी रोए कहीं ऐसा ना हो कि मेरे हसन और हुसैन दीवार से हाथ लगा करके रोए, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी बेटी ज़ैनब दीवारों से हाथ लगा करके रोए, अली मेरे बच्चों को रोने मत देना। ये हजरत फातिमा कहती है अली और सुनो मेरा जनाजा रात के अंधेरे में निकालना। हजरत फातिमा तो ज़हरा से अली शेर खुदा ने कहा फातिमा इमामुल अंबिया की शहजादी हो, बताओ तुम्हारा जनाजा रात के अंधेरे में निकालूंगा तो मदीने के लोगों को क्या जवाब दूंगा? अल्लाह अकबर। हजरत फातिमा ने कहा अली मेरे सर के बाल को आसमान के चांद और सूरज ने नहीं देखा, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे जनाजे पर किसी गैर महरम की नजर पड़ जाए। ये पर्दा था हजरत फातिमा तो ज़हरा का, ऐसा पर्दा था हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। जरा सोचो तो सही, आज पर्दे पे चारों तरफ से हमले हो रहे हैं, आज हिजाब पे चारों तरफ से हमले हो रहे हैं, कोई नंगा फिरता है हम कोई एतराज नहीं करते, कोई
गाय का पेशाब पीता है, हम कोई एतराज नहीं करते। कोई किसी चीज को, कोई गाय का गोबर अपने जिस्म पे लगाता, हम कोई एतराज नहीं करते। लेकिन लोग क्यों हमारे मजहब के पीछे पड़ गए, लोग क्यों हमारी शरीयत के पीछे पड़ गए, लोग क्यों हमारे हिजाब के पीछे पड़ गए? ऐ प्यारे मुसलमानों, सारी दुनिया की नजरें इस्लाम पे टिकी हुई है। सारी दुनिया ये सोचती है कि इस्लाम को खत्म कर दिया जाए, मुस्तफा के पैगाम को खत्म कर दिया जाए, निजाम इस्लाम को खत्म कर दिया जाए। ये पर्दा जो है इसका सबूत कुरान से है, इसका सबूत नस्से कतई से है। अगर कोई इंसान पर्दे का इनकार कर देगा तो वो काफिर हो जाएगा। इसलिए ऐ प्यारे मुसलमानों, आज ये जो हमले हो रहे हैं, ये हमारे मजहब पे हमले हो रहे हैं। आज जो ये हमले हो रहे हैं, ये हमारी शरीयत पे हमले हो रहे हैं। आज ये जो हमले किए जा रहे हैं, ये हमारे दीन पे हमले किए जा रहे हैं। ट्रिपल तलाक का मामला आया, ये भी कुरान में है, इस पे भी हमला हुआ, क्योंकि तलाश किए जा रहे हैं किस तरीके से मुसलमानों का ईमान लूटा जाए, किस तरीके से मुसलमानों के ईमान को मजरूह किया जाए। इसलिए हिजाब का मसला उठाया गया है कि हिजाब पहन करके लड़की यूनिवर्सिटी में पढ़ने नहीं आएगी, हिजाब पहन करके लड़की कॉलेज में पढ़ने के लिए नहीं आएगी। तुम्हारे यहाँ हिजाब पे हमला किया जा रहा है। और एक शहजादी ने, जिसका नाम मुस्कान है, उसने हिजाब के आलम ने अल्लाह अकबर का नारा लगा करके पूरी दुनिया को यह पैगाम दे दिया है कि इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा। कुरान था, कुरान है, कुरान रहेगा। इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्ने अली का एहसान था, एहसान है, एहसान है। एक शहजादी ने, पर्दे के आलम ने बुर्के को पहन करके अल्लाह अकबर का नारा लगा करके कई संगियों को खामोश करके दुनिया वालों को यह पैगाम दे दिया कि आज भी अगर तुम एक प्लेटफार्म पे खड़े हो जाओ, आज भी तुम नबी की शरीयत को अपना लो, आज भी तुम नबी के दीन को अपना लो और नबी की शरीयत पे अमल करके, नबी की सुन्नतों पे अमल करके एक प्लेटफार्म पे खड़े हो जाओगे तो ये दुनिया तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। ये जालिम क्या समझते हैं जो अपने दिल में हंसते हैं, ये जालिम क्या समझते हैं जो अपने दिल में हंसते हैं। अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है, अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है। इस्लाम तेरी नफ्स ना डूबेगी हश्र तक, तेरी रगों में खून है रवा चार यार का। इस्लाम वो फितरत है, इस्लाम वो पौधा है, काटो तो हरा होगा। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही ये उभरेगा। इस्लाम को कोई नहीं मिटा पाया, इस्लाम को कोई नहीं खत्म कर पाया। ये साजिश आज से नहीं, बहुत पहले से हो रही है, लेकिन आज तक इस्लाम को कोई नहीं मिटा पाया। इस्लाम को मिटाने वाले दुनिया से मिट गए। इस्लाम जैसा कल था आज भी वैसा है, सुबह क़यामत तक वैसा ही रहेगा। बेशक बेशक इस्लाम की हिफाजत का जिम्मा परवरदिगार आलम ने लिया। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, बेशक अल्लाह का पसंदीदा दीन सिर्फ इस्लाम है। इस्लाम को कोई नहीं मिटा पाया। हमले हर दौर में हुए, हर दौर में हमले किए जा रहे हैं, लेकिन इस्लाम के चाहने वाले हर दौर में निकल करके आते हैं, हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में शब्बीर जन्म लेते हैं, हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में शब्बीर जन्म लेते हैं। अल्लाहु अकबर। इस्लाम के चाहने वाले कल भी थे, आज भी हैं और सुबह क़यामत तक रहेंगे। हजरात गिरामी, बताना मकसद ये था कि हजरत फातिमा तो ज़हरा के पर्दे की ये शान थी और हजरत अली शेर खुदा की रजा चाहती रही हजरत फातिमा, अपने शौहर को राजी करती रही हजरत फातिमा। और शौहर को राजी करने का क्या इनाम मिलता है, क्या सिला मिलता है। मेरी माँ बहनें, बेटियां भी आई होंगी ये प्रोग्राम सुनने के लिए, जरा सुने। इमाम गजाली ने इह्याउल उलूम के अंदर एक वाकया नकल किया है कि एक शौहर अपनी बीबी से ये नसीहत करके गया कि जब तक मैं सफर से वापस ना आ जाऊं घर से बाहर कदम मत निकालना। वो बीबी भी फर्मा बरदार थी, शौहर तिजारत के लिए चला गया। अचानक से उस बीबी के वालिद की तबीयत खराब हो गई, बाप बीमार पड़ा है। हजरात, उसने नबी की बारगाह में खबर भिजवाई, या रसूल अल्लाह, मेरे शौहर ने
مجھ سے ایسا کہا ہے جب تک میں نہ آ جاؤں قدم گھر سے باہر نہیں نکالنا، میں کیا کروں میرا والد بیمار ہے۔ نبی نے ارشاد فرمایا اس سے کہنا کہ وہ اپنے شوہر کے آنے کا انتظار کرے۔ اللہ اکبر، باپ کی طبیعت اور خراب ہوتی چلی گئی، باپ اور بیمار پڑتا چلا گیا۔ اللہ اکبر، وہ وقت آیا، آخری وقت، کہا میں بیٹی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ پھر آیا گھر کا کوئی انسان کہ چلو تمہارے والد آخری دہلیز پہ ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں بیٹی کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ بیٹی جسے باپ نے سینے سے لگا کے رکھا، وہ بیٹی جسے باپ نے کلیجے سے لگا کے رکھا، وہ بیٹی جسے باپ نے اپنے جگر سے لگا کر کے رکھا، آج وہی بیٹی اپنے باپ کے جنازے کے قریب نہ پہنچ سکی، باپ کی روح نکلنے والی ہے اس کے قریب نہ جا سکی۔ حضرات اس نے پھر نبی کی بارگاہ میں خبر بھجوائی، یا رسول اللہ کیا میں جا سکتی ہوں؟ نبی نے فرمایا اپنے شوہر کے آنے کا انتظار کرے، کیونکہ شوہر کی اجازت نہیں تھی۔ حضرات گرامی، اب باپ دنیا سے چلا گیا، جنازہ تیار ہوتا ہے، پھر خبر آئی آخری بار دیکھ لے اپنے والد کو آ کر کے، پھر یہ چہرہ تجھے نظر نہیں آئے گا، پھر یہ چہرہ تجھے دکھائی نہیں دے گا۔ اب وہ بیٹی اپنے والد کے جنازے پہ بھی نہیں پہنچ پائی، تدفین ہو جاتی ہے، دفن کر دیا جاتا ہے۔ حضرات اب وہ بیٹی آنسو بہا رہی تھی، باپ کی ساری شفقتیں یاد آ رہی تھی، باپ کی محبت یاد آ رہی تھی، باپ کا پیار یاد آ رہا تھا، باپ کے انعامات یاد آ رہے تھے۔ وہ باپ جس نے بیٹی کو سینے سے لگا کے رکھا، وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کو کلیجے سے لگا کے رکھا، وہ باپ جس نے اپنی بیٹی کو وقت سے پہلے اس کی حسب منشا چیزیں لا کر کے اس کے سامنے رکھ دی، آج اسی باپ کو نہیں دیکھ پائی، صرف شوہر کی فرما برداری کی وجہ سے، صرف شوہر کی رضا حاصل کرنے کی وجہ سے، لیکن قدم گھر سے باہر نہیں نکالا۔ اللہ اکبر، جب شوہر واپس آیا اس نے بیوی کو روتے ہوئے دیکھا، کہا کیا بات آج آنکھوں سے آنسو کیسے؟ کہا میرے والد دنیا سے چلے گئے۔ شوہر نے کہا تم گئی کیوں نہیں؟ کہا آپ کی اجازت نہیں تھی، آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ جب تک میں واپس نہ آ جاؤں قدم گھر سے باہر نہیں نکالنا۔ شوہر روتا ہوا آقا کی بارگاہ میں آیا، یا رسول اللہ میں اپنی بیوی سے ایسا ایسا کہہ کے گیا تھا، میری بیوی کے والد کا انتقال ہو گیا، تدفین بھی ہو گئی، یا رسول اللہ اب میں کیا کروں؟ نبی نے ارشاد فرمایا اپنی بیوی سے جا کر کے کہہ دے کہ اس نے جو تیری رضا حاصل کی ہے، اس نے جو تیری فرما برداری کی ہے، پروردگار عالم نے تیری رضا حاصل کرنے کی وجہ سے اس کے باپ کی مغفرت فرما دی ہے، اس کے باپ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دیا ہے۔ پتا چلا کہ شوہر کی فرما برداری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بلند رتبے عطا فرماتا ہے، بلند شانیں عطا فرماتا ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا کہتی ہے علی بتاؤ اگر میری طرف سے کوئی بات پہنچ گئی ہو تو علی مجھے معاف کر دینا، کیا تم مجھ سے راضی ہو علی؟ علی شیر خدا نے فرمایا فاطمہ میں تم سے راضی ہوں۔ علی شیر خدا نے کہا فاطمہ تمہیں میرے گھر میں شکم سیر ہو کر کے کھانے کو کھانا نہیں ملا، اے فاطمہ بتاؤ میں تمہاری ہر خواہش کو پورا کروں گا۔ حضرت فاطمہ نے فرمایا میرا جنازہ رات کے اندھیرے میں نکالنا تاکہ کسی غیر محرم کی نظر میرے جنازے پہ نہ پڑنے پائے۔ یہ حضرت فاطمہ کا پردہ تھا پیارے مسلمانوں، یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا پردہ تھا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک دن حضرت اسماء بنت امیس سے فرمایا اسماء مجھے اس بات کا افسوس ہوتا ہے کہ جب عورتوں کا جنازہ لے کر کے جایا جاتا ہے تو ان کے جسم کی سطح نظر آتی ہے، کیا مجھے بھی ایسے ہی لے کر کے جایا جائے گا؟ تو حضرت اسماء بنت امیس جو حضرت ابو بکر صدیق کی بیوی ہیں انہوں نے کہا فاطمہ میں نے حبشہ کے اندر دیکھا ہے کہ نرم نرم لکڑیوں کی ایک ڈولی بنا لی جاتی ہے اور اس کے اوپر ایک چادر ڈال دی جاتی ہے اور اس چادر کو ڈھک دیا جاتا ہے، اس سے عورت کا جسم نظر نہیں آتا ہے، میں اس کے بنانے کا طریقہ جانتی ہوں۔ حضرت فاطمہ کے سامنے وہ بنا کر کے دکھایا، آپ بہت خوش ہوتی ہیں اور آپ فرماتی ہے کہ میرے جنازے پر بھی جو ہے وہ اسی کو ڈال دیا جائے، اسی طریقے سے ڈولی بنا دی جائے جو آج عورت کا جب جنازہ جاتا ہے تو ڈولی بنا کر کے اوپر سے چادر ڈال دی جاتی ہے تاکہ اس کے جسم پر کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑنے پائے۔ یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی دین ہے کہ عورت کے وصال کے بعد بھی اس کی پردہ دری نہ ہونے پائے۔ اللہ اکبر، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے اسماء بنت امیس سے کہ آپ باہر چلی جاؤ، مجھے اپنے رب کی عبادت کر لینے دو، میں اپنے رب کے حضور مناجات کرنا چاہتی ہوں، گریہ و
گزاری کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت فاطمہ الزہرا نے مصلی بچھایا اور اپنے رب کو یاد کرتی رہی، اپنے رب کی عبادت کرتی رہی اور رو رو کے اپنے رب سے دعائیں مانگتی رہی۔ اسماء بنت امیس کہتی ہے کہ میرے کانوں میں رونے کی آواز آتی رہی۔ کہتی ہیں جب میں اندر گئی تو میں نے کیا دیکھا کہ فاطمہ رو رو کر کے دعائیں کر رہی تھی، اور بعد میں فاطمہ نے اپنے بیٹے حسن اور حسین کے لیے دعا کی، اپنے بچوں کے لیے دعا کی۔ اللہ اکبر۔ اسماء بنت امیس کو دیکھ کے حضرت فاطمہ نے فرمایا میں نے کہا نا آپ کہ اب باہر چلی جائیں، مجھے اپنے رب کی یاد میں مگن ہو جانے دیجئے۔ حضرت اسماء بنت امیس پھر باہر چلی گئیں۔ کہتی ہے میں آواز سنتی رہی، لیکن جب مجھے آواز نہیں آئی تو میں نے کیا دیکھا کہ حضرت فاطمہ چارپائی پہ لیٹی ہوئی ہیں۔ کہتی ہے میں نے چادر ہٹائی تو حضرت فاطمہ اس دنیا میں نہیں تھی، اس دنیا ظاہری سے پردہ کر چکی تھی۔ حضرت اسماء بنت امیس کہتی ہے جنازہ تیار ہوتا ہے، حضرت علی شیر خدا کہتے ہیں کہ ہم تین تھے، کہتے ہیں کہ اچانک کسی نے رات میں دروازے پہ دستک دی، دروازے پہ دستک دینے والے کوئی اور نہیں تھے، حضرت ابو ذر غفاری صحابی رسول تھے۔ حضرت ابو ذر غفاری سے علی شیر خدا نے فرمایا علی اتنی رات میں کیسے آنا؟ علی نے کہا اتنی رات میں ابو ذر کیسے آنا ہوا؟ ابو ذر غفاری نے کہا علی میں سو رہا تھا اپنے گھر پہ، آقا خوان میں تشریف لائے، ارشاد فرمایا علی کے دروازے پہ جاؤ، علی کو تمہاری ضرورت ہے۔ ابو ذر غفاری آئے، جنازے کو کاندھا دیا، جنت البقیع شریف کے اندر لے جا کر کے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو سپرد خاک کیا گیا۔ حضرات گرامی جب حضرت فاطمہ کو قبر میں اتارا جا رہا تھا اس وقت حضرت ابو ذر غفاری نے ایک جملہ کہہ دیا، اے قبر تجھے پتا ہے تیرے اندر کون آ رہی ہے؟ اے قبر تو جانتی ہے تیرے اندر کون تشریف لا رہی ہے؟ اے قبر تجھے معلوم ہے تیرے اندر کون تشریف لا رہی ہے؟ یہ امام الانبیاء کی شہزادی ہے، یہ دونوں عالم کے مالک و مختار کی لاڈلی بیٹی ہے، یہ وہ حضرت فاطمہ ہے جن کے لیے نبی فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، یہ وہ فاطمہ تشریف لا رہی ہے جن کے لیے نبی نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے، یہ وہ فاطمہ تشریف لا رہی ہیں جن کے آنے پہ نبی استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، جن کی پیشانی کو نبی بوسہ دیتے تھے، یہ وہ فاطمہ تشریف لا رہی ہیں جن کو نبی اپنے بیٹھنے کی جگہ پہ بٹھایا کرتے تھے، وہ فاطمہ تشریف لا رہی ہیں۔ یہ قبر سے حضرت ابو ذر غفاری نے کہا تو قبر کے اندر سے آواز آتی ہے اے ابو ذر غفاری ہمیں آنے والے کا حسب و نسب نہ بتاؤ، اے ابو ذر غفاری ہمیں آنے والے کے تعلق سے نہ بتاؤ۔ حضرت فاطمہ تو جنتی ہے اور جنتی عورتوں کی سردار ہیں، ان کے جنتی ہونے میں کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں، لیکن یہ ہم گناہگاروں کے لیے تھا، یہ ہم سیاکاروں کے لیے پیغام تھا جو آج ہم پھولے نہیں سماتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں جلسے میں نعرہ لگا لیا ہم جنتی ہو گئے، ہم سوچتے ہیں ایک جلسے میں ہم حاضر ہو گئے ہم جنتی ہو گئے، ہم جنت کی سند سوچتے ہیں کہ ہم جلسے میں آ گئے ہم کو جنت کی سند مل گئی۔ یاد رکھو پیارے مسلمانوں، یہ قبر ہمیں روزانہ پکار کے کیا کہتی ہے؟ کبھی ہم نے قبر کی پکار کو سنا ہے؟ قبر روزانہ پکار پکار کے کہتی ہے اے میرے اوپر اکڑ کے چلنے والے، اے میرے اوپر سینہ تان کے چلنے والے، اے میرے اوپر دھمک کر کے پیر رکھنے والے، اے میرے اوپر جو ہے اکڑ کر کے پیر رکھنے والے، یاد رکھ میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں، یاد رکھ میں وحشت کا گھر ہوں، یاد رکھ میں تنہائی کا گھر ہوں، یاد رکھ میں ڈر کا گھر ہوں، یاد رکھ میں اندھیرے کا گھر ہوں۔ میرے اندر آئے تو روشنی لے کر کے آنا، میرے اندر آئے تو اپنا انتظام کر کے آنا، میرے اندر آئے تو اپنے اعمال کو درست کر کے آنا۔ آج ہمارا نامہ اعمال سیاہ ہو گیا، آج ہمارے نامہ اعمال میں نیکیوں کا نام و نشان نہیں، اور ہم بھولے نہیں سماتے کہ ہم تو جنت میں جائیں گے۔ علمی صاحب نے فرمایا تھا کام دوزخ کے کیے جنت کا ہے امیدوار، کام دوزخ کے کیے جنت کا ہے امیدوار۔ قصر جنت تو بنا ہے پارسا کے واسطے، کام وہ کر لے پیارے جس کے باعث قبر میں باغ رضوان سے کھلے کھڑکی ہوا کے واسطے، اور پڑھ کے تو قرآن کو اب جمع کر لے کچھ ثواب، قبر پر پھر کون آئے فاتحہ کے واسطے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اپنے اعمال کو درست کر لو، یہ دنیا چند دن کی ہے، چند دن کی زندگی ہے۔ نبی ارشاد فرماتے ہیں لا تزول قدم عبد حتی یسأل عن اربعین، نبی نے فرمایا قیامت کے دن بندہ اپنی جگہ سے 1 انچ نہیں ہٹ سکتا جب تک 4 سوالوں کے جواب نہیں دے دے گا۔ بے شک بے شک۔ ان عمرہ فیما افناہ، اس سے اس کی عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا یہ عمر کہاں گزار کے آیا۔ اے نوجوانوں، اے میرے بزرگوں،
قیامت میں بندہ اپنی جگہ سے 1 انچ نہیں ہٹ سکتا جب تک 4 سوالوں کے جواب نہیں دے دے گا۔ ہم سے ہماری عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا، عمر کہاں گزاری؟ کہیں اس عمر کو جوئے کے اڈے پہ تو نہیں گزارا، کہیں اس عمر کو شراب کی دکانوں پہ تو نہیں گزارا، کہیں اس عمر کو جا کر کے عیاشیوں کے اڈے پہ تو نہیں گزارا۔ اس عمر کو جو ہے وہ اللہ کی عبادت میں گزار دو، اس عمر کو اپنے رب کے لیے سجدوں میں گزار دو، اس عمر کو اپنے رب کی عبادت میں گزار دو۔ پیشانی میں سجدوں کا نور لے کر کے جانا قیامت کے میدان میں، پیشانی میں سجدوں کی چمک لے کر کے جانا رب کی بارگاہ میں، اور جب چمک ہوگی تو سینہ تان کے فخر سے کہہ دو گے، مولا تو نے جو مجھے عمر دی تھی، زندگی دی تھی، اسے میں نے گناہوں کے کاموں میں نہیں لگایا بلکہ تیری عبادت میں لگا کے